السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، خواتين اسلام کے لیے ایسی اہم نصیحتیں ہیں جن پر چل کر آخرت میں کامیابی سے ہم کنار ہو سکتی ہیں. ایسے راستوں پر نہ چلیں جہاں مردوں کی ریل پیل ہو، بلکہ کنارے کنارہ چلتے ہوئے راستہ طے کریں. غیر محرم مردوں سے تنہائی میں نہ ملیں، اس لیے کہ اس وقت تیسرا شیطان ہوتا ہے جو برائی کروانے کی بھرپور کوشش کرتا ہے. دیور جیٹ وغیرہ سے بھی تنہائی میں نہ ملیں. غیر محرم کے ساتھ سفر سے اجتناب کریں. بازار بدترین جگہ ہے، بلا ضرورت بازار نہ جائیں. خوشبو لگا کر اور باریک لباس پہن کر گھر سے نہ نکلیں، اس لیے کہ یہ عریانی اور دعوت گناہ ہے. اپنے شوہر کی برائیاں بیان نہ کریں، اپنے شوہر کی نافرمانی نہ کریں. شوہر کی عدم موجودگی میں اپنی عزت، مال و اولاد کی حفاظت کریں. بس میرے بھائیوں دوستوں، جو آج ہم نے پڑھا ہے سنا ہے، اللہ پاک ہمیں اسے سمجھنے کی، عمل کرنے کی اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک طریقوں پر چلنے والا بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.